جام حکومت جام ہے جام جام ہے جام حکومت جام ہے ہم ان کو یہ بتانے کے لیے آئے ہیں جناب والا حکومتیں ایسی نہیں ہوتی اور بالخصوص جمہوری حکومتیں اب مجھے پتا نہیں ہے کہ جمہوریت کا کتنا آت ہے اس من منصبوں پر لوگوں کو بٹھانے میں کچھ جمہوریت کا آت ہے کچھ اور بھی آت ہے جس کی وجہ سے بلوچستان آج مسلسل زوال کی طرف جانے پڑ رہا یہ جو احتجاج ہے یہ رسمی ہے اس میں ہم نے اپنے عوام کو تکلیف نہیں دی یہ آدھے بلوچستان کو بلکہ میں کہتا ہوں یہ پورے بلوچستان کی نمائندگی ہے یہاں پر جو جماعتیں ہیں وہ پورے بلوچستان کی نمائندگی کرنے والی جماعتیں ہیں اس کے بعد بھی اگر یہاں پر لوگ ہوش کے ناخن نہیں لیتے تو یہ سڑکیں عوام سے بھر جائیں گی یا عوام کا سیلاب ہوگا پھر یہ بیریئر جو سفید چھوٹا سا نظر آ رہا ہے یہ عوام کے غیظ و غضب کو اور سیلاب کو روک نہیں سکے گا اس دن سے ڈرے جب 1990 اور 91 اور 92 میں سوویت یونین کا زوال ہوا تو رومینیا میں بادشاہوں کے گھروں میں گھس کر لوگوں کو نکال دیا گیا کئی بادشاہوں کی لاشیں تک نہیں ملی ہم بلوچستان کو اس جگہ تک لے جانا نہیں چاہتے لیکن اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ یہ ہماری شرافت ہے ہم نے لوگوں سے وعدے کر کے ووٹ لے کر آئے ہیں ہم جب جاتے ہیں ہمارے حلقوں میں لوگ پوچھتے ہیں پینے کے پانی کا کیا ہوا ہمارے اس ہاسپٹل میں دوائیات کا کیا ہوا ہمارے بچوں کے لیے جو 18 لاکھ 25 لاکھ بچے باہر ہیں ان کی تعلیم کا کیا ہوا استاد کدھر ہے یہ سڑکیں چوچی ہوئی اس کا کیا ہوا ہم جواب دیتے ہیں جناب ہم تو بھی ہیں ہم اپوزیشن میں لوگ تو یہ نہیں جانتے کہ آپ اپوزیشن میں لوگوں کو ایک تاریخ کا علم ہے کہ یہاں پر اپوزیشن اور حکومت بلوچستان کے عوام میں درد اور غم میں وہ شریک ہوتے تھے یہ پہلی دفعہ ہے کہ اپوزیشن کو جو ہے یہاں پر اچھوت کی طرح جو ہے ٹریٹ کیا جا رہا ہے آپ نے دیکھا ہوگا اب اندر سے گھسے وہی سے ہمارے ساتھ جو رویہ رکھا گیا یہاں تک پہنچنے میں جب ہمیں آنے ہی نہیں دیا گیا تو آپ اندازہ لگائیں اسی طرح آج تک ہماری مشاورت ہماری باتیں اور بلوچستان کی تعمیر و ترقی کے حوالے سے ہماری سوچ اور فکر بلوچستان کے کسی منصوبے میں شامل نہیں اسی لیے 18 مہینے سے اگر بلوچستان کے عوام بھوک پیاس بے روزگاری خودکشی اور خودکش دھماکوں میں مر رہے ہیں ہم آپ لوگوں سے معافی مانگتے ہیں بلوچستان کے عوام خدا جانتا ہے ان ساری تکالیف میں ہمارا ہاتھ نہیں ہے اس میں ہمارا کوئی قصور نہیں ہم آپ کے قرضدار ہیں ہم ہر گھر میں ہر دفتر میں ہر مجلس میں جا کے کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے دکھ اور درد اور غم کم ہو لیکن کیا کریں کہ آپ کے دکھ اور درد اور غم اس لیے کم نہیں ہو رہے کہ یہاں پر ایک سوئی ہوئی حکومت ہے اس حکومت کو آپ کی کوئی فکر نہیں یہ جعلی اسکیمات پر کرپشن اور بندر پاش پر توجہ دینے والی حکومت ہے یہ منشیات فروشی کے خلاف لمب مارچ کرنے والے نوجوانوں کو مذاکرات کے لیے نہیں بلا سکتی بے روزگاروں کو ان سے بات چیت نہیں کر سکتی کل اتنا بڑا ڈرامہ ہوا بلوچستان ایک صدر مملکت جسے پاکستان کی آئینی طور پر وہ کہتے ہیں قسم کا از فادر آف نیشن وہ ریاست کا باپ ہے بلوچستان میں لاشیں گری اس کو اتنا تک نہیں پتا تھا جب اس کو وزیر اعلیٰ اور گورنر کا نام کہیں تو نہیں اس کو بلوچستان کے حالات کا کیا ہے اس کو نسیم جان کی شہادت کا سنی اللہ جان کی شہادت کا یا امیر جان کی شہادت کا کیا فکر ہوگا کسی نے اس کو بتایا بھی نہیں ارے بابا یہ بینڈ باجے ڈول دمامے شادیانے جو سبھی میلے میں اس کو ہم ختم کرتے ہیں سبھی میلے کا جو تاریخی روایات تھی یہ صوبے کی اس وطن کی بلوچستان کی خدا جانتا ہے 70 سالوں سے بد قسمتی اور بدبختی ہے کہ آج سبھی میلے میں کہتے ہیں بیڑ بکریوں اور مویشیوں کے کاروبار کے لیے اس کو مختص کیا ہے صدر پاکستان کی تقریر بھی بیڑ بکری وزیر اعلیٰ کی تقریر بھی بیڑ بکری گورنر کی تقریر بھی بیڑ بکری اے بابا بلوچستان کا یہ جو میلہ ہوتا تھا میں آپ کو بتاؤں گا جو بلوچستان کی تاریخ سے ناواقف ہے آپ نے ورلڈ اکنامک فورم کا نام سنا ہوگا سنا ہے آج جو ڈیووس میں ہر سال ہوتا ہے پوری دنیا کے سیاسی لیڈر
معاشرت معیشت دان سیاست مدار نوجوان خواتین سول سوسائٹی تھنک ٹینکس کو بلایا جاتا ہے کہ دنیا میں جو معیشت ہے اس کو کس طرح انسان دوست بنایا جائے کیسے معیشت کو بہتر بنایا جائے قوموں کے درمیان مابین معاشی اور معاشرتی تعلقات کو معیشت کے ساتھ جوڑا جائے یہ تاریخی طور پر چاکر اعظم نے ورلڈ اکنامک فورم ڈائیورس کا کنسپٹ 16ویں اور 17ویں صدی میں دیا یہ ہمارا جرگہ ہوتا تھا یہاں پر قبائل کی تکالیف یہاں پر افغانستان سے لوگ یہاں پر ایران سے لوگ یہاں پر ہندوستان سے لوگ آتے تھے اپنے ڈپلومیٹس آتے تھے یہاں پر بات چیت ہوتی تھی یہاں پر مکالمہ ہوتا تھا کہ قوموں کی معاشی اور معاشرتی مسائل کیا ہیں یہ بے بدیوں سے چھوٹا رہتے ہوتے تھے آج سبھی میلے کو ماں سوائے بہن بازے اور وہ تو کاٹ چاپتا بھی ان کو نہیں آتا ہے کسی پتہ نہیں پرانے وزیر اعظم کے لیے کاٹ چاپتا یہ حکمرانی کی جو ہے خدا کی قسم وہ کیا کہتے ہیں انتہا درجے کی جو تنزل نہیں کہتے ہیں یہ اس کی نشانیاں ہیں کہ بلوچستان اس معیار تک پہنچ گیا ہے کہ صدر پاکستان میں اترتا ہے یہاں سے جاتا ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ میں بلوچستان کی اراکین سے مکالمہ کروں گا کہ بلوچستان میں یہ دھماکے کیوں بڑھ رہے ہیں بلوچستان کے یہ اضطراب کیوں ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ میں ان شعلہ کی فاتح خانی کے لیے جاؤں گا وہ جہاز میں اترتا ہے جہاز میں چڑھتا ہے دو چار غلط نام بول کر کے واپس چلا جاتا ہے اور اپنے آپ کو اس من سب سے بڑی ذمہ سمجھتا ہے ہم نے یہ باتیں واضح کی ہمیشہ اس مجمع کا مقصد کیا ہے خدا